मसीह यीशु के बाबरकत नाम में तमाम उन लोगों को जो फेसबुक पर या यूट्यूब पर मुझे सुन रहे हैं या देख रहे हैं, मैं सलाम पेश करता हूँ। और काफ़ी दिनों से ये मैं बातें सुन रहा था जो कि इंडिया के पास्टर बजिंदर साहब हैं। इन्होंने ये नबूवत की थी 14 तारीख के बारे में कि जी आप लोगों ने यीशु मसीह का लहू जो है वो अपने घरों के ऊपर लगा लेना है और घर से बाहर नहीं निकलना, घर के दरवाज़ों को बंद कर लेना है। लेकिन मैं एक बात उनसे पूछना चाहता हूँ। मैं अभी आत्मा में देख रहा था, ये परमेश्वर ने मुझे मैसेज दिया 14 तारीख को आपको अपने गेटों पर यीशु मसीह का लहू लगाना है, मतलब प्रार्थना करनी है। आपको यीशु मसीह का लहू लगाना है। 14 तारीख को याद रखना कि 14 रात होने से पहले आपने अपने गेट, जितने भी आपके गेट में एंट्री है, जितने भी आपकी खिड़कियां हैं, ये एक इंडिया की बात नहीं है, पूरे वर्ल्ड की बात कर रहा हूं मैं। क्या ये बात उन्हें किसने कही है या किसने बताई है जो ये झूठी नबूवत करते हैं? क्योंकि मैं कलाम का हवाला पढ़ना चाहता हूं। ये मत्ती रसूल की इंजील है और उसका 7 बाब है और उसकी 21 आयत से मैं ये पढ़ता हूं। जो मुझसे आए खुदावंद कहते हैं, उनमें से हर एक आसमान की बादशाही में दाखिल ना होगा, मगर वही जो मेरे आसमानी बाप की मर्जी पर चलता है। उस दिन बतेरे मुझसे कहेंगे, आए खुदावन, क्या हमने तेरे नाम से नबूवत नहीं की, तेरे नाम से बदरूहों को नहीं निकाला, तेरे नाम से बहुत से मोज़े नहीं दिखाए? उस वक्त मैं उनसे साफ कह दूंगा, मेरी कभी तुमसे वाकफियत ही ना थी। आए बदकारों, मेरे पास से चले जाओ। बस जो कोई मेरी ये बातें सुनता और उन पर अमल करता है, वो अक्लमंद आदमी की माने ठहरेगा जिसने चट्टान पर अपना घर बनाया। सो मैं यहां पर ये बातें पूछना चाहता हूं। बाइबल मुकद्दस के अंदर यीशु मसीह ने ये बातें पहले ही अपने रसूलों की मार्फत, अपने नबियों की मार्फत कलम बंद करवा दी थी। और ये बातें जो है आज के जमाना पर पूरी उतरती है। क्योंकि जिस तरह आज ये झूठी नबूवतें की जा रही हैं, लोगों को ये बताया जाता है आप घरों से बाहर ना निकलना, आप अपने घरों के अंदर कोई खाने वाली चीज ना रखना। जिस तरह मिस्र के अंदर अंधेरा हो गया था, इसी तरह पूरी दुनिया के ऊपर जो है ये अंधेरा हो सकता है। ये कैसी नबूवतें हो रही है? इससे पता चलता है कि बहुत से झूठे मसीह, ये जमा का लफ्ज है, ये झूठे नबी, बहुत से झूठे मसीह उठ खड़े होंगे। और यहां पर यह बात साबित होती है कि आप ये झूठी नबूवतें कर रहे हैं। मैं आपसे एक रिक्वेस्ट करना चाहता हूं, आप खुदा के कलाम को देखें और खुदा के रूह का इंतजार करें जब तक के पाक रूहुल कुदस कोई बात हम पर आश्कारा ना करे। हम क्यों कर नबूवत करें? क्योंकि पुराने अहदनामा के अंदर अगर हम देखें तो जितने भी लोग थे, नबी थे, वो रूहुल कुदस के वसीला से नबूवत करते थे। और जो वो नबूवत कर देते थे, उनकी नबूवतें मुकम्मल तौर पर 100 की 100% पूरी होती थी। लेकिन अगर आज हम नबूवत करते हैं और पूरी नहीं होती, तो दुनिया की नजर में हम झूठे साबित होते हैं। इसलिए अगर हम खुदा के खादम हैं तो फिर खुदा के कलाम को अपने ज़हन में रखें, बोलने में जल्दबाजी ना करें। जितनी देर तक खुदा का रूह हमें गाइड ना करे, जितनी देर तक खुदा का पाक रूह हमारी रहनुमाई ना करे। इसीलिए आपने जो 14 तारीख की नबूवत की थी,
وہ آپ کی جھوٹی ثابت ہوئی. اور اسی طرح یہ حوالہ بھی میں نے پڑھا ہے, لکھا ہے کہ اس دن بتھیرے مجھ سے کہیں گے, آئے خداوند کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی؟ لیکن آگے سے جواب کیا ملتا ہے؟ تیرے نام سے بدروہوں کو نہیں نکالا اور تیرے نام سے بہت سے معجزے نہیں دکھائے. اس وقت میں ان سے صاف کہہ دوں گا, میری کبھی تم سے واقفیت ہی نہ تھی. اگر ہم واقفیت بنانا چاہتے ہیں تو پھر خدا کے کلام کے اندر لکھا ہے, اگر تم سچائی سے واقف ہوں گے تو سچائی تمہیں آزاد کرے گی. اگر سچائی ہمارے اندر ہوگی تو پھر ہماری نبوتیں جھوٹی کیوں کر ہو سکتی ہے دنیا کی نظروں میں؟ اور دنیا کی نظر کے اندر اگر ہم کوئی نبوت کرتے ہیں, اگر وہ جھوٹی ثابت ہوتی ہے تو پھر اس سے پتہ چلتا ہے کہ ہمارے اندر خدا کا روح القدس جو ہے وہ کام ہی نہیں کر رہا. ہمارے اوپر روح القدس کا مسا ہو سکتا ہے, مسا ٹھہر سکتا ہے, لیکن اندر سے وہ نبوت نہیں ہم کرتے جو کہ خدا کا روح چاہتا ہے. اس لیے آپ نے یہ بات کہی تھی کہ میں یہ بات پوری دنیا کے لیے کہہ رہا ہوں کہ 14 تاریخ کو کچھ بھی ہو سکتا ہے, لیکن 14 تاریخ گزر گئی لیکن کچھ بھی نہ ہوا. اور اگر ہم پھر کہتے ہیں کہ یہ باتیں مجھے خدا کے روح نے بتائی ہیں, کیا میں آپ سے پوچھ سکتا ہوں, کیا خدا کا روح کبھی غلط گائیڈ کرتا ہے؟ کیا خدا کا روح کبھی ایسی بات کہنے کی کوشش کرتا ہے کہ وہ پوری نہ ہو, اترتی ہو؟ بائبل مقدس جو کہ خدا کا کلام ہے, جسے کہ خدا کے روح القدس نے اپنے نبیوں کی معرفت قلم بند کروایا ہے, کیا اس میں سے کبھی کوئی بات جھوٹی ثابت ہو سکی؟ اگر نہیں ہو سکی تو پھر ہمیں بھی ذرا بولنے میں جلد بازی کرنے کی ضرورت نہیں ہے. اس لیے پہلے ہم کلام کو دیکھیں کہ بائبل کیا کہہ رہی ہے. اسی طرح اگر آپ کی یہ نبوت جھوٹی ثابت ہوئی ہے تو میں آپ سے ریکویسٹ کرتا ہوں, آئندہ ایسی باتیں آپ نہ نبوت کریں جو کہ خدا کے کلام کے مطابق نہ ہو, جو خدا کے کلام کے برعکس ہو, جو جھوٹی ثابت ہو رہی ہیں. تو آپ لوگوں کی نظروں میں خود کو, اپنے آپ کو جھوٹا ثابت کریں, کیونکہ نبوت وہ ہوتی ہے جو خدا کے کلام کے آئین مطابق ہو اور بالکل پرفیکٹ ہو اور مکمل طور پر پوری اترتی ہو. آج ہم انہی باتوں کے اوپر بھٹکے ہوئے ہیں, ہم کھوئے ہوئے ہیں. تو یسوع مسیح نے تو صاف کہہ دیا, اسی دن بتھیرے آئیں گے, مجھ سے کہیں گے خداوند میں نے تیرے نام سے بدروہوں کو نہیں نکالا, میں نے تیرے نام سے بڑے بڑے معجزے نہیں کیے. یہ کن لوگوں کو جواب دیا جا رہا ہے جو آج زمین کے اوپر بڑے بڑے معجزات بھی کر رہے ہیں؟ لیکن میرے بھائی, میرے خادم بھائی, میں آپ کو ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ خدا کے کلام کو دیکھیے اور اس کے مطابق چلیں. بولنے میں ہرگز جلد بازی نہ کیا کریں, کیونکہ اگر آپ جھوٹی نبوت کریں گے تو پھر لوگوں کا ایمان جو ہے وہ کمزور ہو جائے گا. لوگ آپ کی باتوں پر کبھی یقین بھی نہیں کریں گے جو آپ منادی کر رہے ہیں. اسی لیے میں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ہمیشہ وہی بات کہیں جو خدا کا کلام کہتا ہے, اس سے آگے نہ بڑھیں, کیونکہ اگر ہم اس سے آگے بڑھتے ہیں یا لفظ کم کرتے ہیں یا بڑھاتے ہیں تو پھر اس کا مطلب ہے کہ ہم اس کے خادم نہیں ہیں. ہم دنیا کے خادم تو ہو سکتے ہیں, لوگوں کے خادم ہو سکتے ہیں, لیکن ہم خدا کے خادم نہیں ہیں, کیونکہ خدا کے خادم کے منہ سے کبھی بھی ایسی بات نہیں نکلتی جو جھوٹی ثابت ہو. خدا کا وہ خادم جو خدا کی روح کی ہدایت سے بولتا ہے وہ 100% پوری ہوتی ہے. تو اسی لیے یہاں پر لکھا ہے کہ تم ان کے پھلوں سے ان کو پہچان لو, ان کے کاموں سے. اس لیے میں آپ کے آگے یہ پھر ایک دفعہ ریکویسٹ کرتا ہوں, میرے بھائی, آپ جھوٹی نبوتیں نہ کریں, بلکہ
لوگوں کو خدا کے کلام کی سچائی کی طرف لائیں. اگر آپ جھوٹی نبوتیں کرتے رہیں گے تو آپ کے کلیسیا کے جو لوگ ہیں وہی آپ کے اوپر انگلیاں اٹھانی شروع کر دیں گے. جس طرح پوری دنیا کے اوپر آپ نے یہ بات کہی تھی لیکن یہ بات پوری تو نہ ہو سکی. یہ نبوت جو آپ نے کی تھی یہ آپ کی نبوت جھوٹی ثابت ہو گئی ہے. اس سے پہلے بھی آپ نے نبوتیں کی ہیں لیکن وہ بھی جھوٹی ثابت ہوئی ہیں. تو پھر کیا میں آپ سے پوچھنا چاہتا ہوں, آپ کو باز آ جانا چاہیے. اگر یہ نبوتیں آپ جھوٹی کر رہے ہیں, آپ یہ دعویٰ کر رہے ہیں میں خدا کی خدمت کر رہا ہوں, میں خدا کا خادم ہوں, تو پھر آپ جھوٹی نبوتیں کیوں کر رہے ہیں؟ یہ پھر انہی لوگوں کے لیے پیغام ہے جو متی رسول کی انجیل کے اندر ابھی میں نے پڑھا ہے کہ بہت سے جھوٹے مسیح اٹھ کھڑے ہوں گے. یہ جمع کا لفظ ہے اور یہاں پر آگے لکھا ہوا ہے, ذرا غور کریں. یسوع مسیح نے یہ بات کہی ہے, کیا لکھا ہے؟ وہ یسوع مسیح سے کیا کہیں گے؟ اس دن بتھیرے مجھ سے کہیں گے آئے خداوند آئے خداوند, کیا ہم نے تیرے نام سے نبوت نہیں کی, تیرے نام سے بدروہوں کو نہیں نکالا, تیرے نام سے بہت سے معجزے نہیں دکھائے؟ یہ کون لوگ ہیں؟ یہ وہی لوگ ہیں جو آج کے زمانہ کے اوپر نبوتیں کر رہے ہیں. لیکن اگر پوری نہیں ہو رہی تو پھر اپنے آپ کو چیک کرنے کی ضرورت ہے کہ میں نے یہ بات کہی تھی یہ پوری نہیں ہوئی, تو پھر اس کے لیے میں لوگوں کی نظر میں ایک خالی مذاق ہی نہ ٹھہروں. سو تمام ان لوگوں کے لیے بھی میں یہ بات بتانا چاہتا ہوں کہ جتنے لوگ بھی اس کلام کو سنتے ہیں ان کو بھی بائبل کے اندر لکھا ہے اگر کوئی نبی نبوت کرتا ہے اور وہ کلام کے مطابق نہ ہو تو تم اس کی نہ سنو. یہ پرانے عہد نامہ کے اندر ہے. اور پہلی بات, نبی وہ ہوتا ہے جس کے بارے میں بائبل کے اندر لکھا ہو, نبیوں نے نبوت کی ہو کہ یہ منظر عام پر آئے گا. لیکن اگر ہم اپنے آپ کو نبی سمجھتے ہیں, اپنے آپ کو یہ کہتے ہیں, تو پھر بات ثابت نہیں ہوتی, تو پھر اس کا مطلب ہم جھوٹے مسیح ہیں. لوگ ہمارے اوپر کے طرح طرح کے سوال اٹھائیں گے لیکن ہم جواب نہیں دے پائیں گے, اس لیے کہ ہم لوگوں کے لیے باعث سے برکت بنے, اس لیے ہم لوگوں کے آگے باعث سے شرمندگی بنیں گے. جب لوگ ہمارے اوپر سوال کریں گے کہ بھائی آپ نے یہ بات کی تھی یہ پوری نہیں ہوئی, تو پھر یہ شرمندگی کا باعث ہے, پھر منہ چھپانے والی بات ہے. اس سے پہلے کہ ہم کوئی ایسی بات کہیں جو کہ خدا کا کلام نہیں کہہ رہا, ہم کہیں اور وہ جھوٹی ثابت ہو, تو پھر ہمارے لیے یہ شرمندگی کا باعث ہوتا ہے. اس لیے بولنے میں میرے بھائی آپ جلد بازی نہ کیا کریں. میں چاہتا ہوں کہ آپ ہمیشہ خدا کے کلام کی سچائی کے ساتھ کھڑے رہیں اور لوگوں کو مسیح کے پاس لاتے رہیں, لوگوں کو کلام سے جھیکتے رہیں. میں آپ کے لیے دعا گو ہوں, لیکن خدا را میں آپ کو ایک بات پھر یہ کہتا ہوں کہ آپ جھوٹی نبوتیں بند کر دیں, ایسا نہ کریں. سو میں یہ چھوٹا سا میسج ان لوگوں کو بھی دینا چاہتا ہوں جتنے لوگ فیس ٹیوب پر اور فیس بک پر مجھے دیکھ رہے ہیں, جتنے لوگ یوٹیوب پر اور فیس بک پر مجھے دیکھ رہے ہیں, ان کو بھی یہ بات میں بتانا چاہتا ہوں کہ وہ بھی اگر کوئی جھوٹی نبوت کرتا ہے تو اس کی باتوں کے پیچھے مت جائیں, بلکہ آپ بائبل کے پیچھے جائیں, آپ بائبل کو دیکھتے رہیں. اگر بائبل ہمیں کچھ اور بتا رہی ہے, ایک شخص اگر نبوت کرتا ہے, اگر وہ نبوت کلام کے مطابق نہیں ہے تو پھر اس سے پیچھے ہٹ جائیں. آپ خدا کے کلام کی پیروی کریں, آپ بائبل کو دیکھتے رہیں, کیونکہ بائبل کے اندر لکھا ہے آخری زمانہ کے اندر تم بہت بڑی ایسی افواہیں سنو گے. آج دنیا کے اندر کتنی افواہیں پھیلی ہوئی ہیں, اس کو دیکھ لیں جو کہ کہہ رہے تھے جی ایک ستارہ اوپر سے زمین پر گر رہا ہے. ایک طرف کورونا وائرس کا قہر تھم نہیں رہا, دوسری طرف ایک اور نیا ڈر دنیا میں کھڑا ہو گیا ہے. کہا جا رہا ہے کہ دنیا ختم ہونے والی ہے. سوال ہے کیا سچ میں 29 اپریل 2020 کو دنیا پر مہا وناش کا خطرہ منڈرا رہا ہے؟ کیا 29 اپریل کا دن پرتھوی پر بھاری پڑنے والا ہے؟ کیا اس دن دنیا ختم ہو جائے گی؟ یہ ہم نہیں کہہ رہے, بلکہ ان دنوں سوشل میڈیا پر یہ افواہ آگ کی طرح پھیل گئی ہے. کیا یہ سچ ہے یا محض ایک افواہ؟ آج ہم اسی کا کریں گے فیکٹ چیک.
सोशल मीडिया यूजर्स इन दिनों एक खगोलीय घटना से डरे हुए हैं। सोशल नेटवर्किंग साइट्स जैसे फेसबुक, ट्विटर, व्हाट्सएप, यूट्यूब पर कई वीडियोस वायरल हो रहे हैं जिसमें दावा किया जा रहा है कि आने वाली 29 अप्रैल की तारीख इस दुनिया पर भारी पड़ सकती है। 1 महीने के बाद इस दुनिया से मानव सभ्यता का खात्मा हो सकता है। 29 अप्रैल दुनिया का आखिरी दिन है, लेकिन आप लोग खुदा के कलाम को देखते रहिए। लोग जो खुदा के कलाम के बारे में इल्म रखते हैं, जो खुदा के कलाम को जानते हैं, वो लोगों की बातों पर ध्यान नहीं देते, वो लोगों की बातों पर अपने कान को नहीं रखते, बल्कि वो अपना कान, अपना ध्यान अपने खुदा के कलाम पर रखते हैं। उन्हें पता है बाइबल के अंदर ये बातें पहले ही लिखी जा चुकी हैं, लेकिन हमें यीशु ने कहा था कि तुम उनकी बातों का यकीन ना करना। अगर हम खुदा के लोग हैं तो फिर हमें डरने की जरूरत नहीं है। कुछ लोग कहते हैं जी वो एक सितारा आएगा और अपने फोन सेल जो है वो बंद कर लेने हैं, वो जल जाएंगे, कुछ भी हो सकता है। ये क्या है? ये सब झूठी बातें हैं। लेकिन आप ऐसी बातों पर कान ना धरें, बल्कि अपने आप को दुरुस्त करते चले जाएं। आप अपने आप को खुदा के कलाम के हवाला करें और बाइबल के साथ खड़े हो जाएं और हमेशा सच्चाई को पेश करें, झूठी नबूवत ना करें जिससे आप लोगों के लिए झूठे साबित हो, उन मसीहियों के लिए झूठे साबित हो जो आपकी मीटिंग्स के अंदर आगे कलाम को सुनने के लिए आते हैं। उनका भी इत्मीनान आपसे हट जाएगा, क्योंकि वो ये कहेंगे ये तो झूठी नबूवतें कर रहे हैं, इनके पास सच्चाई है नहीं। इसलिए अगर आप सच्चाई को पेश करेंगे तो लोग मसीह के पास खींचते चले आएंगे। और मैं ये चाहता हूं कि आप हमेशा बाइबल को पेश करें, खुदा के कलाम की सच्चाई को पेश करें, ऐसी नबूवतें ना करें जो कि खुदा के रूह ने आपको नहीं कही कि आप करें, और आप अपनी तरफ से नबूवतें कर रहे हैं और वो झूठी साबित हो रही है। इसलिए बराए मेहरबानी तमाम ऐसे लोगों को जो भी इस झूठी नबूवतों को सुनकर लोगों में ऐसी बातें फैलाते हैं, वो भी बाज आ जाएं, ऐसी झूठी बातों के पीछे ना जाएं। आप अपना वक्त जाया ना करें, बल्कि अपना वक्त खुदा के कलाम को दें, अपना वक्त जो है दुआ में गुजारें, अपना वक्त जो है खुदा को सजदे में गुजारें, अपना वक्त जो है बाइबल को पढ़ने में गुजारें, बजाय कि आप इधर उधर की बातों। हमने कलाम की सच्चाई को बढ़ाना है ताकि लोग सुनकर अपनी जिंदगियां उसके हवाले कर सकें और उस रूहुल कुदस का यकीन करें जिसने ये कलाम कलम बंद करवाया है। और खुदा का रूहुल कुदस आज भी हमारे दरमियान मौजूद होता है, और वो तो कोई ऐसी बात कहता नहीं है जो गलत साबित हो, क्योंकि जमीन आसमान टल सकते हैं लेकिन उसके मुंह की बातें हरगिज़ ना टले। सो मैं तमाम उन बहनों को, भाइयों को, उन लोगों को, जितने लोग भी मुझे सुन रहे हैं, देख रहे हैं, मैं उनके ये बात उनके गोशे गुजार करना चाहता हूं ताकि वो ऐसी अफवाहों पर अपने कानों को ना धरें, ऐसी नबूवतों पर जो झूठी नबूवतें हैं अपने कानों को ना धरें, बल्कि अपना आप खुदा के कलाम पर अपना ध्यान, अपना कान और अपना ध्यान रखें ताकि खुदा उनको हमेशा की जिंदगी दे। और इन चीजों से डरने की जरूरत नहीं है, यीशु मसीह के नाम से।